तख्ती नंबर 12 जज़्म और सुकून की मश्क हमने मुकम्मल कर ली है कि जिस हर्फ पर जज़्म या सुकून आए तो वो किस तरह से अदा होता है और किस हर्फ को साकिन कहते हैं, ये हमने पिछली वीडियो में बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ लिया है। और आज का हमारा सबक है तख्ती नंबर 13 जो कि है तशदीद, कि तशदीद क्या होता है और जिस हर्फ पर तशदीद आता है उसे किस तरह से पढ़ा जाता है। ये आज हम तख्ती नंबर 13 के अंदर पढ़ने वाले हैं। गौर से और दिल लगाकर पढ़िए। आप जितना गौर और फिक्र से पढ़ेंगे उतने ही अच्छे तरीके से आप कुरान पाक को पढ़ना सीख जाओगे। तो चलिए पढ़ते हैं हम हमारा आज का सबक जो कि है तख्ती नंबर 13 तशदीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस हर्फ पर तशदीद हो उसको 2 मरतबा पढ़ते हैं। जिस हर्फ पर भी तशदीद आता है उसको 2 मरतबा पढ़ते हैं। और तशदीद क्या होता है ये आप यहाँ पर बारीक निशान देख रहे हो, इस तरीके का, ये लकीर के ऊपर बारीक जो निशान है इस तरह का, ये है तशदीद। और ये अगर किसी भी हर्फ पर आ जाए जो कि अलिफ, बा, ता, सा वगैरह जितने भी 29 हरूफ हैं उनमें से किसी भी हर्फ के ऊपर इस तरह का निशान आ जाए यानी कि तशदीद आ जाए तो वो हर्फ 2 मरतबा पढ़ा जाता है। 2 मरतबा यानी कि 1 मरतबा पहले वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ा जाता है और दूसरी मरतबा खुद उससे पढ़ा जाता है। 1 मरतबा पहले वाले हर्फ से मिलाकर और 1 मरतबा खुद उससे पढ़ा जाता है। जिस हर्फ पर तशदीद हो उसको 2 मरतबा पढ़ते हैं, एक बार पहले वाले हर्फ से मिलाकर और एक बार खुद उससे। तशदीद की आवाज में एक किस्म की सख्ती होती है। सख्ती यानी कि थोड़ा सा झटका होता है, एक किस्म का झटका होता है। जिस हर्फ पर तशदीद आता है तो उसे थोड़ा सा झटके के साथ पढ़ा जाता है। नून और मीम पर अगर तशदीद हो तो गुन्ना होगा। गुन्ना तो हमने आपको बता दिया है कि गुन्ना किसे कहते हैं। नाक में आवाज को कुछ देर रोकने को गुन्ना कहा जाता है। जैसे कि अन, अम, इस तरह से आवाज को रोकने को गुन्ना कहा जाता है। नाक में थोड़ी देर आवाज को रोकना गुन्ना कहलाता है। गुन्ने की मिकदार 1 अलिफ के बराबर है। अब जब भी गुन्ना होगा, जिस हर्फ पर भी गुन्ना होगा, हम 1 अलिफ के बराबर गुन्ना करेंगे। तो चलिए अब हम यहाँ पर जिस हर्फ पर तशदीद है वो हुरूफ की यहाँ पर हम मश्क करेंगे। जैसे अब, जैसा कि यहाँ पर कहा गया है कि जिस हर्फ पर तशदीद हो उस हर्फ को 2 मरतबा पढ़ते हैं, 1 मरतबा खुद उससे और 1 मरतबा पिछले वाले हर्फ से मिलाकर। जैसे कि हमजा बा ज़बर अब यहाँ पर देखिए, अब ये बा के ऊपर तशदीद है, इस तरह का बारीक निशान है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले इसे पिछले वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ना है। जैसे कि उससे पिछले वाला हर्फ क्या है, उससे पिछले वाला हर्फ है हमजा ज़बर अ, ये आप देख रहे हो, ये हमजा ज़बर अ है। और उसके आगे वाला हर्फ है बा और बा के ऊपर है ये तशदीद, इस तरह का बारीक निशान जो कि है तशदीद। अब हमें क्या करना है कि हमें इस बा को पिछले वाले हर्फ से मिलाना है। जैसे कि हमजा बा ज़बर अब, और जब दूसरी मर्तबा ये खुद उससे पढ़ा जाता है तो बा ज़बर ब। अब यहां पर बा को 2 मरतबा अदा किया जा रहा है, बा को 2 मरतबा पढ़ा जा रहा है, इसलिए कि बा के ऊपर तशदीद है। एक तो पिछले वाले हर्फ से मिलाकर हमजा बा ज़बर अब, और 1 मरतबा खुद उससे यानी कि बा ज़बर ब, अब ब। तो हम उम्मीद कर रहे हैं कि आप लोगों के जहन में बात बिल्कुल अच्छे तरीके से आ रही होगी। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। इब, हमजा बाज़ेर इब, बा ज़बर ब, इब। और जिस हर्फ पर तशदीद हो उसके पढ़ने में थोड़ी सी सख्ती होती है यानी कि झटका होता है। जैसे कि इब, अब, इब, हम यहां जो पढ़ रहे हैं, अब सख्ती का मतलब यही है कि अब, इब। अगर यहां पर सख्ती नहीं होगी तो ये किस तरह अदा होगा, ये होगा अब, इब, इस तरह से अदा होगा। तो यहां पर तशदीद है इसलिए यहां पर 1 मरतबा पहले वाले हर्फ से मिलाएंगे और दूसरी मरतबा खुद उससे पढ़ेंगे
اور تیسری بات یہ کہ اس لفظ کے ادائیگی میں، اس حرف کے ادائیگی میں سختی ہوگی، جھٹکا ہوگا ایک قسم کا. جیسے حمزہ بازر اب، با زبر ب، اب، اب، حمزہ با پیش اب، با زبر ب، اب. یہاں پر بھی آپ دیکھیے با کے اوپر تجدید آ رہی ہے، اس لیے ہم اسے پہلے والے حرف سے ملا کر پڑھ رہے ہیں اور ایک بار خود اس سے پڑھ رہے ہیں. اب بھی، حمزہ با زبر اب، با زیر بی، اب بھی. اب بھی، حمزہ با زیر اب، با زیر بی، اب بھی. حمزہ با پیش اب، با زیر بی، اب بھی. حمزہ تا زبر ات، تا زبر ت، ات. حمزہ تا زیر اک، تا زبر ت، اکت. حمزہ تا پیش ات، تا زبر ت، ات. حمزہ تا زبر ات، تا زیر تی، اتی. حمزہ تا زیر ات، تا زیر تی، اتی. حمزہ تا پیش ات، تا زیر تی، اتی. اسی طرح سے ہم یہاں کی پوری مثالیں مکمل کر لیتے ہیں. اج، یہاں پر جیم ہے اور اس کے اوپر تجدید ہے، اور اس کو ایک بار پہلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے اور ایک بار خود اس سے. اجی، اجو، اج، اجی، اجو. ابن. اب یہاں پر آپ دیکھیے یہ حمزہ با زبر اب، با الف دو زبر بن. اب یہاں پر دو زبر کی تنوین بھی آئی ہوئی ہے، یہ با الف دو زبر بن، اس طرح سے دو زبر کی تنوین آئی ہوئی ہے. تو ہمیں اسے کچھ الگ نہیں پڑھنا ہے، با کے اوپر تجدید بھی ہے اور با کے اوپر دو زبر کی تنوین بھی ہے. تو ہم نے یہ تو بتا دیا ہے آپ کو کہ دو زبر کی تنوین جس حرف پر ہوگی تو وہ کس طرح سے ادا ہوگا، با دو زبر بن، اس طرح سے. تو اب تجدید بھی ہے، اس لیے ہم کیا کریں گے، سب سے پہلے اسے پہلے والے حرف سے ملائیں گے. جیسے حمزہ با زبر اب، اور اس کے بعد یہ دو زبر کی تنوین ہے، تو جب وہ خود سے ادا ہوگا تو تنوین کے ساتھ ادا ہوگا. با الف دو زبر بن، ابن، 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 ابن. یہاں پر آپ غور کر رہے ہو کہ یہاں پر با الف دو زبر بن، با الف دو زبر بن. اب یہاں پر آنے کے بعد آپ کہیں گے کہ بھئی یہاں پر تو با الف دو زبر بن ہے لیکن یہاں پر با الف نہیں ہے، صرف با دو زیر ہے، تو اس کو کس طرح سے پڑھیں گے؟ اس میں کوئی پریشان ہونے کی بات نہیں ہے، یہ بھی حرف اسی طرح سے ادا ہوگا جس طرح سے یہ با الف دو زبر بن ہوگا. حمزہ با زبر اب، با دو زیر بن، اب بن، اب بن، اب بن. با زبر بب، با دو پیش بن، بب بن. با زیر بب، با دو پیش بن، بب بن. با پیش بب، با دو پیش بن، بب بن. تا با زبر تب، با الف دو زبر بن، تب بن. تا با زیر تب، با دو زیر بن، تب بن. تا با پیش تب، با دو پیش بن، تب بن. جب، جیم با زبر جب، با زبر ب، جب. جیم با زیر جب، با زبر ب، جب. صرف یہاں پر پہلے والے حرف پر جب زبر آ رہا ہے تو ج پڑھا جا رہا ہے، دوسرے والے لفظ میں جیم کے نیچے زیر آ رہا ہے تو یہاں جی پڑھا جا رہا ہے، اور اس کے اگلے والے حرف میں جیم کے اوپر پیش آ رہا ہے تو یہ جو پڑھا جا رہا ہے. جب، جب بھی، جب بھی، جب بھی.
فا عین زبر فا، عین زبر فا، فا عین زبر فا، عین الف زبر آ، فا آ۔ اب یہاں پر دیکھیے فرق صرف اتنا ہے کہ یہاں عین الف زبر آ ہے اور یہاں پر عین زبر ہے، اس لیے ہم اسے فا عین زبر فا عین زبر فا اس طرح سے پڑھیں گے، اور یہاں پر فا عین زبر فا اور عین الف زبر آ، فا آ اس طرح سے پڑھیں گے۔ کوی، توا، یہاں پر بھی آپ دیکھیے واو کے نیچے زیر ہے، کاف واو پیش کو، واو زیر وی، کوی، اور یہاں پر تا واو زبر تو، واو الف زبر وا، توا، سجی، عد، حو، ہا واد پیش حو، واد پیش وو، حو، حی، ہا یا زبر حی، یا زبر یا، حی۔ اب یہاں پر دیکھیں یہاں تین حرف ہیں، ایک ہے یہ عین زبر ع، یہ ہے لام زبر ل، اور یہاں یا ہے اور یا کے اوپر یہ تشدید ہے، اس لیے یہ عین کے اوپر زبر ہے، اسے پڑھیں گے عین زبر ع، لیکن یا کے اوپر تشدید ہے، اس لیے ہم یا کو ایک مرتبہ پچھلے والے حرف سے ملائیں گے اور ایک مرتبہ خود اس سے پڑھیں گے، جیسے لام یا زبر لئی، یا زبر یا، لی، اس طرح سے ہمارا یہ جملہ بنا، علی، ایاک۔ یہاں پر بھی آپ دیکھیے تین جملے ہیں، حمزہ یا زیر ای، یا الف زبر یا، یا، کاف زبر ک، ایاک، یظن، یا زبر یا، و نون پیش ون، نون پیش نو، یظن، ثم، ثا میم پیش ثم، میم زبر م، ثم، جس طرح سے یہاں پر کہا گیا ہے کہ نون اور میم کے اوپر جب تشدید آتا ہے تو وہاں پر غنہ ہوتا ہے، اس کے علاوہ باقی کسی حرف میں بھی غنہ نہیں ہوگا، صرف نون اور میم جب ان پر تشدید آئے گا، اس طرح کا نشان آئے گا تو یہ غنے کے ساتھ پڑھا جائے گا، جیسے یہاں پر آپ دیکھ رہے ہو کہ وا نون پیش ون، یہ نون کے اوپر تشدید ہے، وا نون پیش ون، ون، اس طرح سے غنہ ہو رہا ہے، اور نون پیش نو، ظن، یظن، اور یہاں پر دیکھیے یہ میم کے اوپر تشدید ہے تو یہاں پر بھی غنہ ہوگا، جیسے سا میم پیش سم، سم، اب دیکھ رہے ہو کس طرح سے غنہ ہو رہا ہے، سم، میم زبر م، سم، اس طرح سے پڑھا جائے گا۔ سیرت، سین یا پیش سوئی، یا زیر ی، سجی، را تا زبر رت، سجیرت، سعیرت، سین عین پیش سع، عین زیر عی، سعی، را تا زبر رت، سعیرت، عطلت، عین تا پیش عط، تا زیر طی، عطی، لام تا زبر لت، عطلت۔ تو یہاں پر ہم نے جس حرف پر تشدید ہے ان حرفوں کو، ان مثالوں کو بالکل اچھے طریقے سے پڑھ لیا ہے، تو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کے ذہن میں بالکل اچھے طریقے سے یہ بات آ گئی ہوگی کہ جس حرف پر تشدید آتا ہے تو وہ حرف کس طرح سے پڑھا جاتا ہے، اور نون اور میم پر جب تشدید آتا ہے تو وہ کس طرح سے پڑھا جاتا ہے۔ تو چلیے آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ ان لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچ سکے جو بندے مدرسہ یا مسجد جا کر قرآن پاک کو نہیں پڑھ سکتے، نہیں سیکھ سکتے، جس کے پاس وقت نہیں ہے، وہ اپنے خالی اوقات میں گھر میں بیٹھ کر آن لائن قرآن پاک کو سیکھ سکے تجوید کے ساتھ۔ تو چلیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے السلام علیکم۔